آسرا امام حسین علماء موجود ہیں, یہ بھی آپ کو بتلائیں گے کہ اس طرح سے غلط الفاظ ہیں کہ جو نبی سارے جہان کا آسرا ہو اس کو آسرے کی یعنی سہارے کی کوئی ضرورت ہے؟ آپ کا ایمان ہے نبی کو آسرے کی ضرورت نہیں ہے؟ تو میں نے اسی طرز میں اپنا عقیدہ بیان کیا کہ ہمارا عقیدہ کیا ہے. لوگ یہ بھی نہ کہتے کہ یہ پنجتن سے محبت نہیں ہے, یہ کلام پنجتن کے حوالے سے ہے, لیکن عقیدہ اہل سنت کا ہے, غیروں کا عقیدہ خریدا ہوا نہیں ہے. کہہ دو ذرا سبحان اللہ. اے دنیا پلتی اے نا دے صدق نا, دنیا پلتی اے نا دے صدق نا, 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 دنیا پلتی پلتی
میں جانے پہ کہہ رہا ہوں سبحان اللہ علی مولا دلے علی مولا دلے حسن حسین دا علی مولا دلے حسن حسین دا ذکر سنے کے نمت کی رات مر نہیں دنیا پھل دیئے نانے صدر کے نار دنیا پھل دیئے نانے صدر کے نار دنیا پھل دیئے